CNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कैनेडियन हुक्काम का कहना है कि ऑटावा आने वाले दिनों में कैनेडियनों को इजराइल से निकालना शुरू कर देगा। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुक्काम का कहना है कि ऑटावा आने वाले दिनों में कैनेडियंस को इजराइल से बाहर ले जाना शुरू कर देगा। वजीर खारजा मेलानी जूली का कहना है कि वफाकी हुकूमत कैनेडियनों को इजराइल से बाहर निकालेगी क्योंकि हमास के साथ मुल्क की जंग जारी है। हमास के अस्करियत पसंदों ने हफ्ते के आखिर में गजा की पट्टी के करीब इजरायली कस्बों पर हमले शुरू किए, जिसमें सैकड़ों अफराद हलाक और दर्जनों को अगवा कर लिया। अस्करियत पसंदों ने गजा से रॉकेट दागने का सिलसिला जारी रखा हुआ है। इसके जवाब में इजराइल ने हमास के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है और गजा में कई फिजाई हमले किए हैं। एक अंदाजे के मुताबिक दोनों तरफ से 1900 अफराद हलाक हो चुके हैं। एक्स, जो पहले ट्विटर था, पर पोस्ट करदा एक बयान में जूली ने कहा कि फौजी तैयारे आने वाले दिनों में तल अबीब से इनखला की परवाजें शुरू करेंगे। कनाडा के शहरियों, मुस्तकिल रिहायशियों और उनके करीबी खानदानों के लिए परवाजें दस्तयाब होंगी। मेलानी जूली ने कहा कि हुकूमत उन लोगों की मदद के लिए दूसरे ऑप्शंस पर गौर कर रही है जो तल अबीब हवाई अड्डे तक नहीं पहुंच सकते। मजीद तफसीलात का ऐलान कल मुतवक्के है। मीडिया रिपोर्ट से मुताबिक वफाकी हुकूमत कैनेडियंस को समंदरी और जमीनी रास्ते से मुल्क से निकालने के मंसूबों पर गौर कर रही है। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा ने कहा है कि इजराइल में 3200 से जायद कैनेडियन और गजा और मगरबी किनारे के तकरीबन 500 महकमे के साथ रजिस्ट्रेशन कराई है। महकमे ने यह भी कहा कि वो उन इत्तलात से आगाह हैं कि हमलों में एक कैनेडियन हलाक और 3 दीगर लापता हो गए हैं। कैनेडियन फौज के चैपलिन जनरल का कहना है कि फौजियों के हौसले हालिया दिनों में सबसे कम हैं क्योंकि बहुत से फौजी जिंदगी गुजारने के अखराजात के साथ जद्दोजहद कर रहे हैं। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन फौज के चैपलिन जनरल का कहना है कि फौजियों के हौसला हालिया दिनों में सबसे कम है क्योंकि बहुत से फौजी जिंदगी गुजारने के अखराजात के साथ जद्दोजहद कर रहे हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल वैन आयर को भेजे गए एक ब्रीफिंग नोट में चैपलिन्स का कहना है कि मुसल्लह फौज के मजीद अरकान अपनी खिदमात को पूरा करने के लिए मदद मांग रहे हैं। जनरल्स नोट करते हैं कि वो टुगेदर वी स्टैंड को एहतियात की तवक्को रखते हैं जो गैर मुनाफा बख्श है, जो फौजी खानदानों की मदद करता है। इस साल दुगना हो जाएगा। ताहम उनका कहना है कि ये एक कलील मुद्दती हल है। कुछ फौजियों ने कहा कि वो बास मुकामात पर पोस्टिंग से बचने के लिए फौज से निकलने पर गौर कर रहे हैं। फौज के हाउसिंग अलाउंस में हालिया तब्दीलियों ने कुछ लोगों के लिए नए चैलेंजेस पैदा किए हैं। मुसल्लह फौज ने मार्च में ऐलान किया था कि नया अलाउंस तनख्वाह की बुनियाद पर होगा बजाय इसके कि किसी फौजी को तैनात किया जाए। नया प्रोग्राम एक अंदाजे के मुताबिक 28,000 फौजियों के लिए दस्तयाब है, लेकिन लगभग 7,700 मेम्बरान नाअहल हो जाएंगे और हजारों दीगर अपनी माहाना अदायगियों में कमी देखेंगे। हुक्काम ने कहा कि इसके नतीजे में सालाना $30 मिलियन की बचत होगी। अगस्त में फौज ने पुराने हाउसिंग बेनिफिट को बतदरीज खत्म करने का फैसला किया ताकि उन हजारों अरकान की मदद की जा सके जो अदायगियों से महरूम हो गए थे। जिन फौजियों ने नए प्रोग्राम्स के तहत अपने हाउसिंग बेनिफिट में कमी देखी होगी वो जुलाई 2026 तक कुछ अदायगियां वसूल करते रहेंगे। फिर भी मेमो में कहा गया कि मकानात की ज्यादा कीमत बहुत से लोगों के लिए तशवीश का बाइस है, खास तौर पर वो मेम्बरान हैं जिन्होंने हाउसिंग मार्केट की बुलंदी पर 2022 में माली वादे किए थे या 2023 के अवाइल में पोस्टिंग की हिदायत मौसूल होने के बाद कुछ अब अपनी माली जिम्मेदारियों को पूरा करने या मुनासिब रिहाइश तलाश करने के लिए अहम चैलेंजेस का सामना कर रहे हैं। उसने ये भी कहा कि कारकर्दगी की जांच के एक नए अमल का बहुत मनफी तजुर्बा किया गया है। बहुत से लोगों का कहना है कि निज़ाम में खराबियां हैं और इस पर अमल दरामद में बहुत ज्यादा वक्त लगता है। इस निज़ाम में मातहतों के साथ ताल्लुकात कशीदा हैं और लोगों को ये महसूस होता है कि उनके काम को ऐसे वक्त में सराहा नहीं जाता जब वो कम अमले की वजह से ज्यादा ड्यूटी ले रहे होते हैं। एक मुस्बत नोट पर मेमो नोट करता है कि कुछ मेम्बरान का कहना है कि उनके काम की जगह नफसियाती तौर पर महफूज होती जा रही है और वो अपनी जंजीरों की कमांड के साथ मसाइल पर बात कर सकते हैं। अरकान की मजहबी तकरीबात के लिए इजाफी वक्त निकालने की सलाहियत को हिमायत हासिल हुई। ड्रेस कोड में तब्दीली के बारे में खास तौर पर खवातीन मेम्बरान की तरफ से मुस्बत तासुरात भी आए हैं जो लोगों को अपनी इनफरादियत का बेहतर इजहार करने की इजाज़त देते हैं। सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर के कत्ल के मामले पर अमेरिका के बाद उर्दन, मुत्तहदा अरब अमारात और बरतानिया ने भी कनाडा की हिमायत का ऐलान कर दिया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर के कत्ल के मामले पर अमेरिका के बाद उर्दन, मुत्तहदा अरब अमारात और बरतानिया ने भी कनाडा की हिमायत का ऐलान कर दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक 6 अक्टूबर को कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने बरतानवी हम मनसब
رشی سونک سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ 8 اکتوبر کو کینیڈین وزیر اعظم اور صدر UAE شیخ محمد بن زائد کے درمیان نجر کے قتل کے معاملے پر بات چیت ہوئی، جبکہ 9 اکتوبر کو جسٹن ٹروڈو نے اردن کے فرمانروا عبداللہ بن الحسین کی بھی حمایت حاصل کر لی۔ برطانیہ اور متحدہ عرب امارات کے حکمرانوں نے بھارت کے خلاف قانونی کارروائی پر زور دیا۔ برطانوی وزیر اعظم نے کہا کہ قانون کی پاسداری تمام ممالک پر لاگو ہوتی ہے۔ شیخ محمد بن زائد نے قانون کی بالادستی اور شہریوں کے تحفظ پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ خیال رہے کہ 21 ستمبر کو کینیڈا نے فائیو آئیز انٹیلیجنس کی مدد سے بھارت کے ہردیپ سنگھ کے قتل میں ملوث ہونے کا انکشاف کیا تھا، جس کے بعد سے امریکہ اور برطانیہ سمیت متعدد ممالک بھارت کے خلاف قانونی کارروائی کی تائید کر چکے ہیں۔ برطانوی اخبار کی رپورٹ کے مطابق کینیڈا کی وزیر خارجہ میلانیہ جولی نے چند روز قبل واشنگٹن میں بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر سے خفیہ ملاقات کی۔ یہ ملاقات ایک ایسے وقت میں کی گئی جب کینیڈا کی جانب سے خالصان دہشت گرد ہردیپ سنگھ نجار کے قتل میں بھارت کے ملوث ہونے کے الزام پر دونوں ممالک کے درمیان سفارتی کشیدگی جاری ہے۔ کینیڈا اور بھارت کی وزارت خارجہ نے اس ملاقات کی تصدیق نہیں کی ہے۔ کینیڈین وزیر خارجہ نے رواں ماہ کے اوائل میں کہا تھا کہ وہ نجی طور پر اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم بھارتی حکومت کے ساتھ رابطے میں ہیں، ہم کینیڈا کے سفارتکاروں کی حفاظت کو بہت سنجیدگی سے لیتے ہیں اور نجی طور پر بات چیت جاری رکھیں گے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ سفارتی بات چیت اس وقت بہتر ہے جب وہ نجی رہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ کینیڈین حکومت نئی دہلی کے ساتھ کشیدہ سفارتی صورتحال کو حل کرنے کی کوششیں کر رہی ہے۔ ان اطلاعات کے بعد کہ کینیڈین سفارتکاروں کو ہندوستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے یا ان کی سفارتی استثنا کھونے کا خطرہ ہے۔ افغانستان کے مغربی علاقے میں 6.3 شدت کا زلزلہ ریکارڈ کیا گیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ افغانستان کے مغربی علاقے میں 6.3 شدت کا زلزلہ ریکارڈ کیا گیا۔ طالبان حکومت کے مطابق 1000 سے زائد اہلکاروں پر مشتمل 35 ریسکیو ٹیمیں امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ امریکی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق 6.3 شدت زلزلے کی گہرائی کم تھی اور اس کا مرکز افغانستان کے شہر ہرات سے 29 کلومیٹر دور تھا۔ زلزلے سے جانی و مالی نقصان کی فی الحال کوئی اطلاعات نہیں ہے، تاہم حکام نے اموات کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ افغانستان میں ایک ہفتے کے دوران آنے والا یہ تیسرا شدید زلزلہ ہے۔ اس سے قبل 7 اکتوبر کو اسی علاقے میں آنے والے زلزلے سے 2500 سے زائد افراد جاں بحق اور سینکڑوں افراد زخمی ہوئے تھے۔ زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ حماس نے کہا ہے کہ مقاصد حاصل کر لیے، طویل جنگ کے لیے بھی تیار ہیں، مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اسرائیل کو اس کی زبان میں جواب دیا جائے گا، پہلے جنگ بندی پھر بات چیت آگے بڑھے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حماس کے طوفان الاقصی آپریشن میں اسرائیلی ہلاکتوں کی تعداد 1200 سے زائد ہو گئی، جبکہ غزہ پر جاری اسرائیلی بمباری میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 1050 تک پہنچ گئی اور 5000 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ حماس نے کہا ہے کہ مقاصد حاصل کر لیے، طویل جنگ کے لیے بھی تیار ہیں، مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اسرائیل کو اس کی زبان میں جواب دیا جائے گا، پہلے جنگ بندی پھر بات چیت آگے بڑھے گی۔ 155 سے زائد اسرائیلی فوجی حماس کی قید میں ہیں۔ فلسطینیوں پر ہر یلغار کے جواب میں ایک صہیونی قیدی مار دیا جائے گا۔ غزہ پر حملے کے نتیجے میں ہلاک کیے جانے والے ہر اسرائیلی قیدی کی فوٹیج جاری کی جائے گی۔ یمن کے حوثیوں نے بھی غزہ کو ریڈ لائن قرار دیتے ہوئے حماس اور القسام بریگیڈ کو مدد کی پیشکش کرتے ہوئے امریکہ کو بھی وارننگ دی کہ غزہ میں مداخلت کی صورت میں ڈرونز اور میزائلوں سے جواب دیا جائے گا۔ اسرائیل کی ہیلتھ منسٹری نے اپنے 1200 شہریوں کی ہلاکت اور 2700 شہریوں کے زخمی ہونے کی تصدیق کی ہے۔ ادھر لبنان کے حزب اللہ نے اسرائیلی سرزمین پر مارٹر شیل سے حملے کیے، جس میں بڑے پیمانے پر اسرائیلیوں کی ہلاکتوں کا امکان ظاہر کیا ہے۔ اسرائیل نے بھی لبنان پر میزائل داغے، تاہم کسی نقصان کی اطلاع تاحال موصول نہ ہوئی۔ اب سے کچھ دیر قبل بھی حزب اللہ نے اسرائیلی ٹینک پر راکٹ فائر کیے، جس میں فوجی ٹینک مکمل تباہ ہو گیا ہے۔ یمن کے حوثیوں نے بھی غزہ کو ریڈ لائن قرار دیتے ہوئے حماس اور القسام بریگیڈ کو مدد کی پیشکش کرتے ہوئے امریکہ کو بھی وارننگ دی۔ اسرائیل فضائیہ نے غزہ کے 450 مقامات پر بمباری کی، جس کے نتیجے میں رہائشی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ غزہ پر حملوں کے جواب میں اسرائیلی شہر اسقلان پر راکٹ حملہ کیا، جس کے نتیجے میں 2 اسرائیلی ہلاک ہو گئے۔ حماس کی القسام بریگیڈ نے تل ابیب کے بین گورین ایئرپورٹ کو بھی میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ اسرائیل کا رویہ ریاست کے بجائے ایک تنظیم جیسا ہے۔ استنبول سے جاری بیان میں ترک صدر نے کہا کہ شہری مقامات پر بمباری
شہریوں کا قتل، انسانی امداد روکنا ریاست کے نہیں ایک تنظیم کے اقدامات ہیں۔ امریکی صدر اسرائیل کے دفاع میں کھل کر سامنے آ گئے۔ انہوں نے کہا امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، ہم اسرائیل کی دفاعی ضروریات کو یقینی بنائیں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ حماس ایک دہشت گرد تنظیم ہے۔ حماس نے حملے والے دن اسرائیل میوزک فیسٹیول میں خوشیاں منانے والے نوجوانوں کا وحشیانہ قتل عام کیا۔ اسرائیل اور حماس کی جنگ کے تناظر میں برطانوی ہوم سیکریٹری کی جانب سے مختلف اقدامات کیے گئے ہیں۔ برطانوی ہوم سیکریٹری سوئیلا بریومن کا کہنا ہے کہ برطانیہ کی سڑکوں پر فلسطینی پرچم لہرانا دہشت گردی کی حمایت قرار دی جائے گی۔ ہوم سیکریٹری سوئیلا بریومن نے کہا کہ برطانیہ کی سڑکوں پر فلسطینی پرچم لہرانا جرم کے مترادف ہے۔ حماس کی حمایت یا یہودیوں کو ڈرانے دھمکانے والوں سے پولیس پوری قوت سے نمٹے گی۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔